السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، كيف تتفاضل الكلمات بعضها على بعض؟ ایک کلمہ دوسرے کلمے پر کس وجہ سے فوقیت حاصل کرتا ہے؟ عبد القاہر جرجانی کی یہ بلاغت کے اصول اور نقد کے قوانین پر بصیرت افروز تحریر ہے، فرماتے ہیں: وَهَلْ تَشُكُّ إِذَا فَكَّرْتَ فِي قَوْلِهِ تَعَالَى وَقِيلَ يَا أَرْضُ ابْلَعِي مَاءَكِ وَيَا سَمَاءُ أَقْلِعِي وَغِيضَ الْمَاءُ وَقُضِيَ الْأَمْرُ وَاسْتَوَتْ عَلَى الْجُودِيِّ وَقِيلَ بُعْدًا لِلْقَوْمِ الظَّالِمِينَ. کیا تم شک کرو گے؟ کیا آپ کو شک ہوگا جب آپ اس آیت کریمہ میں غور کریں گے؟ فَتَجَلَّ لَكَ، اور آپ کے سامنے آشکارا ہو جائے گا منہا اس آیت کریمہ کا الاعجاز، معجزانہ اسلوب، اس کی معجزانہ کیفیت اور حسن و جمال جب آپ کے سامنے ظاہر ہوگا. وَبَهَرَكَ الَّذِي تَرَى وَتَسْمَعُ، اور آپ کو حیرت میں ڈال دے گا. بہارا کہتے چکا چون کر دے گا، آپ کو چکا چون کر دے گا، آپ کی نظروں کو خیرہ کر دے گا وہ حسن و جمال جو آپ دیکھیں گے، جو آپ سنیں گے. تو یہ سحر جب آپ کو چکا چون کر دے گا تو کیا آپ کو شک ہوگا اس بات میں؟ انکا، یہ تشکو کا تعلق ہے انکا، کہ انکا لم تجد ما وجدتا، کہ آپ کو جو بھی خوبی محسوس ہوئی ہے، من المزیت الظاہرہ، ظاہر و باہر خوبی محسوس ہوئی ہے، مزیہ من خوبی فضیلت، والفضیلت القاہرہ، جو زبردست کمال آپ نے محسوس کیا اس آیت میں وہ آپ نے نہیں محسوس کیا. إِلَّا لِأَمْرٍ يَرْجِعُ إِلَى ارْتِبَاطِ هَذِهِ الْكَلِمِ بَعْضِهَا بِبَعْضٍ، مگر اس امر کی وجہ سے یہ حسن و جمال محسوس ہو رہا ہے، اس امر کا تعلق ہے کلمات کے باہمی ربط سے. ارْتِبَاطِ هَذِهِ الْكَلِمِ بعضها ببعض، کلمات کے ایک دوسرے سے جو ربط ہے اور اس کا حسن تلاؤم ہے، حسن امتزاج ہے، اسی سے یہ خوبی آئی ہے. وَأَلَّمْ يَعْرِضْ لَهَا الْحُسْنُ وَالشَّرَفُ، وَأَلَّمْ يَعْرِضْ لَهَا، اور آپ کو یہ بات صاف محسوس ہوگی کہ لَمْ يَعْرِضْ لَهَا، کہ اس آیت کے اندر حسن و جمال نہیں آیا ہے، والشرف، اور کمال اور فضیلت نہیں آئی ہے. الا من حيث لاقت الاولى بالثانيه، مگر اس لیے کہ لاقت الاولى، پہلا کلمہ دوسرے کلمے کے موافق اور مناسب ہے. لاقا یلیقو میں نے مناسب ہونا. والثالثة بالرابعة، اور تیسرا کلمہ چوتھے کلمے کے موافق ہے. وہاکذا، اور اسی طریقے سے آپ آگے بڑھتے جائیے، ہر کلمہ اپنے آگے پیچھے سے مربوط ہے. الى ان تستقریہا، اور آپ اس طریقے سے پوری آیت کا آخر تک جائزہ لے لیجئے. استقرا یستقری میں نے جائزہ لینا. وَأَنَّ الْفَضْلَ تَنَاتَجَ مَا بَيْنَهَا، اور فضل
नतीजा बना है कि मा बैनहा, जो इस आयत के मा बैन जो रब्त है उसका नतीजा, उससे ये फजल निकला है। हसल मिन मजमूईहा, और मजमूई शक्ल से ये हासिल हुआ है कमाल। आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।